سُے مےٚ روٗٹھُم ٲس ییٚمۍ سٕنٛز سَتھ مید دِلَس، وَن تو رُسلیو کَس ژٕ روٗٹھُکھ وۄنۍ کٕمو مَناونَے. اکیس جون شہبہ ڈورو کے لیے ایک اہم دن مانا جاتا ہے کیونکہ 18ویں صدی میں اسی سرزمین نے ایک عاشق مزاج شاعر کو جنم دیا تھا، اور اس عاشق مزاج شاعر کا نام رسول میر تھا، جن کا کلام آج دنیا بھر میں مشہور ہے. اس کلام کو نئی پیڑھی تک پہنچانے کے لیے ہر سال ڈورو شاہ آباد میں یوم وصال منایا جاتا تھا، لیکن وہی اگر مقامی لوگوں کی مانے تو کئی سالوں سے یوم رسول میر کا یوم وصال نہیں منایا جا رہا ہے، جس کی وجہ سے نئی پیڑھی رسول میر کے اس کلام سے محروم رہ رہی ہے. آخرکار کیا وجہ ہے کہ کئی سالوں سے ڈورو شاہ آباد میں یوم رسول میر کا یوم وصال نہیں بنایا جا رہا ہے؟ آئیے دیکھتے ہیں جے کے لائیو ٹیم کی یہ خصوصی رپورٹ. دنیا کی ہر زبان نے بلا شعبہ ایسے شعرا اور قلمکار پیدا کیے ہیں جنہوں نے اپنے گہری سوچ، شعور، تجربات اور پاکیزہ و قیمتی خیالاتوں کو نظم یا نثر کی صورت میں پیش کرتے ہوئے اس زبان و ادب کے لیے بیش قیمت سرمایہ فراہم کیا ہے. کشمیر نے بھی ایک ہستی کو پیدا کیا ہے جنہوں نے اپنے کلام کا جوہر منوایا ہے. جان گیٹس کا خطاب حاصل کرنے والے صوفی شاعر رسول میر کا آباری مقصن شہباز ڈورو ہے. یہ چھو رسول میر شہباز ڈورے تم چترو موت عشق دکان رسول میر شہباز ڈورے تم ترومت عشق دکان یو آشکو چیو ٹور ٹور نچ مورے لل گنا رسول میر اسی کارواں کا ایک چمکتا ستارہ ہے جس کا کلام رہتی دنیا تک ہر دھڑکنے والے دل کو دھڑکاتا رہے گا. رسول میر نے کشمیری غزل گوئی کو ایک نیا رنگ دیا ہے. اس زمانے میں کشمیری شاعری میں تصوف کا زیادہ تسلط تھا. اس زمانے میں عموماً صوفیانی شاعری کو ہی پسند کیا جاتا تھا، اور اکثر شعرا اپنی شاعری میں عرفانہ کلام کو ہی ترجیح دیتے تھے. لیکن رسول میر نے عام روش کو چھوڑ کر کشمیری شاعری کو تصوف کی روایتی اظہار سے فارغ کر کے رومی رنگ سے آشنا کر دیا، اور اپنے خیالات کا اظہار کچھ اس طرح سے کر دیا. ولی کچھ سوریے پور مئی کیا میریے چون پک مئی پرجنو مئی دوریے آخ مٹن مرل پک خدسان چک کسان ٹکدار کسابس گرائی چکی مارا کاترس مستس مختشوبی خوریے ولی کستوریے پور مئی میریے. رسول چھ زانہ دین مذہب رخت ظلف چان کو زانہ کیا گو کفر تہ اسلام نگارو. جیسا کہ انہوں نے فرمایا ہے کہ ہم نے بھی اسی کے ریلیٹڈ کوئی شاعری کی ہے اپنی شاعری میں. میں نے اپنی شاعری میں اس کی ریلیٹڈ شاعر یہ کہا ہے کہ
جانان چانے شکل گو دیوان رسول میر شم حس کرن چھ گت بنت پروان رسول میر پھل لول عرفان گلاب یل باغ مدینس گل ہول چانے لول کے ارمان رسول میر. یعنی کہ میں نے اس کے ریلیشن میں ریلیٹڈ میں یہ اشعار کہنا تھا. ژے نیو تم ہس تو ہوش بے دین ایمان چھسا کافر میں ون تم کن مسلمان بہ کیا زانے تہ کیا گو دین مذہب بسے رویس تو کھوس گومت ژے دیوان ژٕ چھکنا یار میون جانہ جانان لگے نا وس کرے نا سر ژے قربان. کیا آپ نے رسول میر صاحب کی جو پہچان ہے وہ پورے کشمیر میں ہے یعنی کہ تھرو آؤٹ ورلڈ میں بھی ہے. ان کا تعارف تو میں آپ کو نہیں دے سکتا ہوں, البتہ یہ تو کشمیر میں ایک ایسے شاعر نامور شاعر ہے جنہوں نے اپنی زندگی میں ایسے کلام لکھے ہیں جن میں مٹھاس ہے. یعنی کہ جو انگریزی کسی شخص نے ان کو جان کیٹس کے نام سے بھی یہ تخلص دیا ہے. اسے رسول میر کا ابھی جو ہے یہاں پر کوئی رشتہ نہیں ہے, اس میں موجود نہیں ہے کوئی, تو اس وقت زندہ نہیں ہے. بہت سال پہلے وہ اس دنیا سے رخصت ہوئے ہیں. جیسا آپ دیکھتے ہیں کہ ان کا روضہ یہاں پر ہے خانقاہ فیض پناہ کے ساتھ ہی. لیکن اس بارے میں محمد یوسف ٹینگ صاحب نے بھی بہت تحقیق کیا ہے لیکن اصلیت اس کی معلوم نہ ہو سکی. تو بہت پرانے مطلب 200-300 سال گزر چکے ہیں, کوئی ایسا پرانا آدمی ابھی زندہ نہیں ہے کہ جو اصلیت بیان کر سکتا ہے. وہ ڈورو شاہ آباد کے رہنے والے تھے, انہوں نے اپنی شاعری میں بھی ڈورو کا تذکرہ کیا ہے لیکن ان کے جو اسلاف ہے ان میں سے کوئی زندہ نہیں ہے جو اصلی واقفیت ان کی کراتے. غزل گوئی میں رسول میر کی خدمات کو سراہتے ہوئے محکمہ آرٹ اینڈ کلچر اور ویرینگ ڈیولپمنٹ اتھارٹی ہر سال رسول میر کی یاد میں ایک محفل کا انعقاد کرتے تھے جس میں مقررین نہ صرف غزل کی تائے میر کی خدمات پر روشنی ڈالتے بلکہ رسول میر کی یاد میں ان کے کلام کو آج کے گلوکار اپنی آواز سے یہاں موجود لوگوں خاص طور پر نئی نسل تک پہنچاتے تھے جس سے یہاں کے لوگ رسول میر کے کلام سے واقف رہتے تھے.
سرکاری سطح پہ اگرچہ ہر سال 21 جون کو یوم وصال منایا جاتا ہے، لیکن وقت گزرتے ہی سرکار کی جانب سے سرد مہری سامنے آئی، جس کے سبب اب گزشتہ 5 سال سے دن کے مناسب کوئی بھی تقریب نہیں ہو رہی ہے، جس کے سبب ادبی حلقوں میں سخت مایوسی پائی جا رہی ہے۔ ساتھ ہی نئی پود دھیرے دھیرے رسول میر کے کلام سے محروم ہو رہی ہے۔ اگرچہ ڈورو شاہ آباد میں کئی انجمن سرگرم ہیں، تاہم ان کی کارکردگی بھی مایوس کن ہے۔ ویریناگ ڈیولپمنٹ اتھارٹی نے رسول میر پارک کو جذب نظر بنانے کے لیے اپنے توسیل میں لیا، لیکن وقت گزرتے ہی محکمہ سرد کھانے کی نظر ہو گئی، جس کے سبب پارک کھنڈرات میں تبدیل ہو گئی ہے۔ تھر تھر چھمر بشاید شرم جگرس درو نئی خوش یون نند بون سہ وسیے میون سہ دلبر آو نئی۔ دنیا سے رخصت ہوتے ہوتے رسول میر نے آخری کلام میں بھی اپنی عاشقی مزاجی دکھائی، جس سے یہاں کے باقی شاعر بھی کافی متاثر ہو چکے ہیں۔ لیکن وہی دوسری جانب سے اگر دیکھا جائے تو کئی سالوں سے اس عاشق مزاج نامور شاعر کو کلام نئی پیڑھی تک نہ پہنچانے کے چلتے لوگوں میں کافی غم غصہ دیکھا جا رہا ہے۔ جے کے لائیو ٹیم کی رپورٹ دیکھنے کے بعد ہم امید کرتے ہیں کہ ویریناگ ڈیولپمنٹ اتھارٹی، آرٹ اینڈ کلچر کے علاوہ جتنے بھی ڈپارٹمنٹ اس میں ملوث ہے، وہ فوری طور پر ڈورو شاہ آباد میں رسول میر کے کلام کو آگے پہنچانے کے لیے اپنی کاروائی شروع کرے گی۔ تو اسی کے ساتھ دیجیے جے کے لائیو ٹیم کے شاہ ہلال، آری بلوچ اور مجھے روفانی کو اجازت۔ ملتے ہیں اگلے ایک نئے پروگرام میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔ She was